अस्सलाम वालेकुम। सादे की लाइब्रेरी में खुश आमदीद। कुछ नहीं जनाब, मुनीर अली के लहजे में इस्तराब था। वो हमें दजीदा नजरों से देखने लगे। हम आपका भला चाहने वालों में हैं बड़े साहब। बेशक बेशक, लेकिन कुछ सूरत बदल गई है। उनकी आवाज अटक रही थी। मैं आपसे मिन्नत करूंगा कि इस मर्तबा कहीं और ठहर जाइए। शायद मैं पहले की तरह आपकी खिदमत ना कर सकूं। क्या सूरत बदल गई है? विठल ने हैरानी से पूछा। मुझसे कुछ ना पूछिए, बेहतर है मुझसे कुछ ना पूछिए। फिर किससे पूछें? हमसे कोई गलती हो गई बड़े साहब? नहीं जनाब, खताकार मैं हूँ। आपने भला क्या खता की है? आप क्या बोल रहे हो? आपको कुछ पता नहीं? मुनीर अली ने हज़ियानी अंदाज में कहा। किसका पता? आप कुछ नहीं जानते? हल्फिया, आप कुछ नहीं जानते? किस बारे में? वही राना के बारे में। मुनीर अली ने डूबती आवाज में कहा। राना? क्या उसने फिर कोई बात छेड़ी है? नहीं साहब, क्या आपको वाकई कुछ मालूम नहीं? आप कुछ बोलोगे तो पता होगा, विठल ने मुलाइमत से कहा। राना को अंधा कर दिया गया है। उसे 2 दिन पहले किसी ने अंधा कर दिया। मुनीर अली लजीदगी से बोले। सारे शहर में चर्चा है, बड़े बड़े डॉक्टर बुलाए गए हैं। वो अभी तक होश में नहीं आया है। राना के अंधे होने से आपका क्या ताल्लुक? विठल ने बेचैनी से पूछा। खुदा बेहतर जानता है कि मेरा क्या ताल्लुक है। मालूम नहीं उसे क्या मंजूर है। मुनीर अली हाँपते हुए बोले। कल रात 2 आदमी दीवार फांद के घर में घुस आए। मेरी आंख लग गई थी। उन्होंने मुझे पलंग से उठा लिया। उनमें से एक के हाथ में हंजर था। कहने लगा, शोर मचाने की कोशिश मत करना, किसी तनहा जगह चलो। मेरे होशो हवास गुम हो गए थे। मैंने बैठक की तरफ इशारा किया। वो घसीटते हुए मुझे यहाँ तक ले आए और पूछने लगे कि कुछ दिन पहले तुम्हारे यहाँ जो 2 मेहमान ठहरे हुए थे वो कौन थे, कहाँ से आए थे, उनका पता क्या है? मुझे आप लोगों ने सिर्फ अपने नाम ही बताए थे। मैंने वही बता दिए और कहा कि मुझे नहीं मालूम, पता मुझे नहीं मालूम। पूछने लगे कि क्या मौलवी साहब से उनका कोई रिश्ता निकलता था? मैंने जवाब दिया, हाँ, उन्होंने खुद को इनका रिश्तेदार बताया था। फिर पूछा, तुमने राना महताब के बारे में उनसे कुछ कहा था कि राना ने मौलवी साहब की लड़की को मांगा था? मुझे बस सद्दाव करा इकरार करना पड़ा, लेकिन वो और मशकूक हो गए कि मैं जानबूझ के आपका पता छुपा रहा हूँ। वो कुरेद कुरेद कर घर में आपके कयाम की मुद्दत और दीगर बातें पूछने लगे। मैंने उनसे कहा कि 7 रोज हुए वो दोनों मेहमान यहाँ से चले गए। उन्होंने मेरी दाढ़ी पकड़ ली, मुझे तमाचे मारे और गर्दन दबा के बोले, तुम उन लोगों का पता बता दो, इसी में तुम्हारी भलाई है। मैंने उनके आगे हाथ जोड़े और कहा कि इसके सिवा मुझे कुछ नहीं मालूम। 2 साहबान यहाँ ठहरे जरूर थे। मौलवी साहब से ताल्लुक की बिना पर मैंने इन्हें अपने यहाँ मेहमान रखा था। मौलवी साहब और लड़की की बातें छिड़ी तो राना महताब के प्याम का जिक्र भी आ गया। वो सिर्फ 3 दिन ठहरे। उन्होंने बताया था कि वो मुरादाबाद से आ रहे हैं। मौलवी साहब का ताल्लुक भी शायद वहीं से था, लेकिन वो बता के गए हैं कि मुरादाबाद की तरफ नहीं जा रहे हैं और वापसी में यहाँ पहले जसलेमर आएंगे। मैंने जो सच था उसे कहने में हिचकिचाहट नहीं की, मगर वो बजिद रहे। मुझसे सख्ती के साथ पूछते रहे, धमकियां देते रहे कि मैं अपने हक में बुरा कर रहा हूँ। मैंने कहा, मेरे इल्म में जो कुछ था मैंने कह दिया। अब मेरे पास इन्हें बताने के लिए कुछ नहीं है। मैंने उनसे कहा कि वो मुझे बुरे लोग मालूम नहीं होते थे, भले आदमियों की तरह यहाँ रहे। आखिर उन लोगों से ऐसा कौन सा गुनाह सरजर्द हो गया है? वो रौनक से बोले, हमें उनकी तलाश है, हम उन्हें देखना चाहते हैं। उनके कसूर का तुम्हें उस वक्त पता चलेगा जब हम उनकी पीढ़ियों तक को अंधा कर देंगे। मैं इन्हें अपनी लाइल्मी का यकीन दिलाता रहा। मेरी आजिजी से वो किसी कदर नरम हुए। एक दूसरे से इशारों में कुछ कहा और चले गए। लेकिन चलते चलते कह गए हैं कि उनके आने की इत्तला पुलिस या महकमे वालों के कानों में नहीं पड़नी चाहिए, वरना अपनी जिल्लत का मैं खुद जिम्मेदार हूँगा। और वो ये भी कह गए हैं कि अगर इन्हें बाद में पता चला कि मैंने उनसे कुछ पर्दापोशी की है या झूठ बोला है तो वो दोबारा आएंगे और दोबारा इसी तरह वापस नहीं जाएंगे। अगर इस दौरान मैंने कहीं रुपोश होने की कोशिश की तो मैं जहां कहीं भी होऊंगा, दुनिया के आखिरी कोने तक वो मुझे ढूंढ निकालेंगे। मुनीर अली की आंखों से झरझर आंसू बहने लगे। जी को नरम रखो बड़े साहब। विठल उठ के उनके पहलू में बैठ गया और खोए हुए लहजे में बोला, आपने ये सब बता के ठीक किया, हम वक्त पर आ गए। उनको कोई धोखा हो गया है। धोखा? मुनीर अली की आवाज भरा गई। ये कैसा धोखा है? हो जाता है, वो हमारा पता मांगते थे, अब हम खुद इधर आ गए हैं। आप ऐसा करो, हमको उनके सामने कर दो, उनका शुबा दूर हो जाएगा। बात इतनी आसान नहीं है जितनी आसानी से आप कह रहे हैं, मुनीर अली नातवानी से बोले। उन्हें आपके पते की जरूरत क्यों पड़ गई? किसी गलतफहमी की वजह से। मगर क्या इस तरह उनकी गलतफहमी दूर हो जाएगी? क्या उन्होंने आपको पहले कहीं देखा है जो सामना होते ही आपको पहचान लेंगे?
آپ وہ نہیں ہیں جو انہیں مطلوب ہیں، آپ کیسے ثابت کریں گے؟ ثابت ثابت ہو جائے گا، اس لیے کہ ہم وہ نہیں ہیں۔ یہ تو آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں، جب تک آپ ثابت کریں گے وہ کچھ بھی کر بیٹھیں گے۔ انہوں نے اپنے چہرے مجھ سے چھپا رکھے تھے، لیکن ان کی آنکھوں، آواز اور اطوار و انداز سے میں ان کی افتادِ طبع کا اندازہ اچھی طرح کر سکتا تھا۔ وہ شریدہ سر لوگ ہیں اور میں ایک خانہ دار آدمی۔ میں حیل و حجت اور بات بڑھنے کی کسی الجھن میں پڑنا نہیں چاہتا۔ میری جگہ کوئی بھی ہوگا تو یہ نہیں چاہے گا۔ میں آپ کو مشورہ دوں گا، بلکہ درخواست کروں گا کہ آپ فوراً یہاں سے چلے جائیے۔ میری سمجھ میں یہی آتا ہے، ہم آپ کو اس حالت میں چھوڑ کر کیسے چلے جائیں؟ چلے جائیے، میرے ساتھ خدا ہے، وہ سب دیکھ رہا ہے۔ وہ تو ٹھیک ہے بڑے صاحب، سمجھ لو خدا نے ہی ہم کو بھیجا ہے۔ آپ گھبراؤ نہیں، وہ لوگ ادھر آئیں گے تو ایک دفعہ ان کا شک نکل جائے گا، سب بات ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن یہاں میری عزت کا کیا ہوگا؟ نہیں نہیں، منیر علی نے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے، یہاں سے چلے جائیے، اور ایسا ہی ہے تو مجھے اپنا اتا پتہ دیتے جائیے، میں انہیں بتا دوں گا۔ وہ آپ کو ڈھونڈ لیں گے اور اپنی تسلی کر لیں گے۔ آپ اپنے گھر میں نہیں رہنے دو گے تو ہم نہیں رہیں گے، لیکن ہم بولتے ہیں ابھی ہمارا ادھر رہنا ٹھیک ہے۔ پہلے آپ ہمارے بارے میں اپنا شک دور کرو، پھر ٹھنڈے دل سے سوچ کے بولو کہ ہمارا آپ کو چھوڑ کے جانا ٹھیک ہے یا آپ کے ساتھ ادھر رہنا۔ میں آپ پر کوئی شک نہیں کر رہا ہوں، نہ کرنا چاہتا ہوں، لیکن ساری بات میں نے کہہ دی، آپ خود سوچئے وہ میرے پاس کیوں آ گئے۔ میں آپ پر کوئی شک نہیں کر رہا ہوں، نہ کرنا چاہتا ہوں، لیکن ساری بات میں نے کہہ دی ہے، آپ خود سوچئے وہ میرے پاس کیوں آ گئے۔ ادھر آپ گئے اور آپ سے رانا کے متعلق بات ہوئی، ادھر یہ واقعہ پیش آ گیا۔ ان کی نظر سیدھی میرے گھر کی طرف کیوں آئی؟ مجھے توقع تھی کہ منیر علی جلد یا بددیر یہ سوال کریں گے۔ انہوں نے دیر کی۔ دسیوں مہمان کسی گھر میں آتے جاتے ہیں، لیکن ان کے جانے کے بعد کوئی انہیں اس طرح پوچھتا ہوا نہیں آ جاتا۔ مجھے وٹھل کا جواب جاننے کی جستجو تھی۔ منیر علی مجھ سے یہ سوال کرتے تو میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وٹھل کا چہرہ دھندلانے لگا، مگر وہ دھیمی آواز میں بولا، آپ کھل کے نہیں بول رہے بڑے صاحب، پر میں جانتا ہوں آپ کا کیا مطلب ہے، میں آپ کی بات کا جواب ابھی نہیں دے سکتا۔ آپ کے پاس پولیس نہیں آئی تھی، 2 ہی آدمی آئے تھے، اور جس طرح آئے تھے وہ آپ کو پتا ہے۔ ابھی ان کو شبہ ہے، شبہ نہیں ہوتا تو وہ چوری چھپے نہ آتے۔ ہو سکتا ہے وہ آدمی انہی آدمیوں میں سے ہوں جو مولوی صاحب اور لڑکی کو لے گئے تھے۔ وہ بہت سی ایسی جگہوں پر بھی گئے ہوں گے جہاں جہاں رانا نے ان سے لڑکیاں اٹھوائی ہوں گی، ادھر بھی آ گئے، اور یا محلے میں آ کے ان کو پتہ چلا کہ کچھ دن پہلے 2 اجنبی لوگ مولوی صاحب کو پوچھتے ہوئے آئے تھے اور آپ کے گھر ٹھہرے تھے۔ مگر آپ اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ گناہ رانا نے ہی کیا تھا؟ منیر علی کپکپاتی ہوئی آواز میں بولے، یہ تو آپ بھی خوب سمجھتے ہو، پھر وہ آپ کے پاس نہیں آ سکتے تھے۔ آپ کہتے ہو کہ انہوں نے آ کے آپ سے رانا کا نام لیا تھا، پھر آپ خود ہی اپنی تمام بات کی تردید کر رہے ہیں۔ لیکن میں یہ بھی بول رہا ہوں کہ وہ کسی ایک جگہ نہیں گئے ہوں گے، انہوں نے اور بھی بہت سے گھر کھوجے ہوں گے، یہاں بھی آ گئے، پر ان کا آنا اپنے شک پر پانی ڈالنے کے لیے ہے، اسے آپ اپنے سمجھنے کے لیے اتفاق بھی کہہ سکتے ہو۔ میرا دماغ پھٹ جائے گا۔ چند دن پہلے رانا کے سلسلے میں مجھ بد زبان کا آپ کے سامنے زبان کھولنا، رانا کا اپنی آنکھیں کھو دینا، ان کا یہاں آنا اور آپ کو پوچھنا، یہ سب کتنے عجیب اتفاقات ہیں۔ بہت عجیب ہے بڑے صاحب، زیادہ سر مت کھپاؤ، وٹھل افسردگی سے بولا، اس لیے میں بولتا ہوں کہ ہم کو ادھر ہی رہنے دو، وہ پھر آئیں گے تو ہماری طرف انگلی اٹھا دینا۔ میں اور کیا کہوں؟ وٹھل نے منیر علی کو سمجھانے کی ہر طرح کوشش کی، کسی حد تک کامیاب بھی ہو گیا۔ منیر علی چپ ہو گئے، مگر ان کے ہونٹ لرز رہے تھے۔ میں جانتا تھا ان کی خاموشی چند ثانیوں کی ہے۔ اس جہاں دیدہ کے دماغ میں کسی بھی لمحے یہ بات آ سکتی ہے کہ ہم وہ نہیں ہوں گے تو ہمارے ساتھی ہوں گے۔ بات تو ایک ہی تھی، کوئی سلسلہ ضرور ملتا ہوگا۔ ابھی انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ جس رات رانا کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، اس کی حویلی میں رستم ہاں کے ہاں 2 آدمی ٹھہرے ہوئے تھے، جو اس رات کے بعد حویلی میں نظر نہیں آئے۔ وہ اپنا تھوڑا بہت سامان بھی چھوڑ گئے۔ اگر منیر علی کے پاس آنے والے آدمی انہیں یہ بھی بتا دیتے کہ رستم کے وہ دونوں مہمان حویلی سے غائب ہیں، تو پھر منیر علی کو یہ یقین دلانا ہمارے لیے مشکل ہو جاتا کہ وہ کوئی اور لوگ تھے، ہم نہیں تھے۔ لیکن جلد ہی کسی نہ کسی وقت یہ بات منیر علی کو معلوم ہوئی تھی۔ ابھی صرف 2 دن گزرے تھے۔ شہر چھوٹا تھا اور واقعہ رانا جیسے آدمی کا تھا۔ اب بھی طرح طرح کی افواہیں پھیلی ہوں گی۔ حویلی میں بہت سے لوگوں کو پیرو اور ماچھی کی آمد کا پتہ تھا۔ پولیس کو بھی انہی 2 آدمیوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہوگا، مگر حویلی کے رہنے والوں کو یہ علم نہیں تھا کہ رستم ہاں کے وہ 2 مفرور مہمان مولوی صاحب اور کورا اسے کوئی وابستگی رکھتے تھے، اور اسی بنیاد پر انہوں نے رانا کو آنکھوں سے محروم کر دیا۔ رستم نے یہ بات عام نہیں کی ہوگی، اس کے ہاں ٹھہرنے والے کیا بات جاننے کے لیے آئے تھے۔ وہ یہ بات بتا دیتا تو مولوی صاحب اور کورا کی گمشدگی کے احوال سے سارا شہر باخبر ہو جاتا اور رانا کی رسوائی کو سند مل جاتی، ساتھ ہی رستم اور اس کے ساتھیوں کا پردہ چاک ہو جاتا۔ ویسے بھی اسے یہ کسی نے نہیں
بتانا تھا کہ اس نے اس رات مولوی صاحب اوکورا کو جانے دیا تھا۔ اس رات سے صرف اس کا شاگرد سہراب واقف تھا۔ رستم خان کو اشارتاً بھی یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ اس کے پاس ٹھہرنے والے لوگوں نے مولوی صاحب اوکورا کا کوئی ذکر اس سے کیا تھا۔ وہ حویلی کے عام لوگوں کی طرح حیرت کا اظہار کر رہا ہوگا، لیکن یہ حقیقت خود اس کے سینے پر بوجھ بنی ہوگی کہ ان دو آدمیوں کے سوا یہ کام کسی کا نہیں ہے۔ رستم پر چاروں طرف سے زور پڑ رہا ہوگا کہ جن مہمانوں کو اس نے اپنے پرانے ساتھی کہہ کر حویلی کے لوگوں سے ملوایا تھا وہ کون تھے اور اچانک کیوں چلے گئے۔ ان سے اس کی کب سے آشنائی تھی؟ رستم اپنی لاجوابی پر سب سے زیادہ شک کا ہدف بنا ہوگا، حالانکہ حویلی میں اس کی ذات شک اور شبے سے بالا تھی۔ رانا سے اس کے خاص مراسم ڈھکے چھپے نہیں تھے۔ اس نے پولیس اور حویلی کے عام لوگوں سے اپنے مہمانوں کے متعلق الٹ سلٹ باتیں کہی ہوں گی۔ کہا ہوگا کہ اسے یقین نہیں آتا کہ ایسا انہوں نے کیا ہے، اور اگر واقعی انہوں نے کیا ہے تو اسے بہت بڑا دھوکا ہو گیا۔ وہ اسے فریب دے گئے۔ اس رات انہوں نے اسے غافل کر دیا تھا۔ ممکن ہے اس نے پولیس کو ماچھی اور پیرو کا کوئی فرضی پتہ بھی دے دیا ہو، کسی دور دراز مقام کا پتہ، تاکہ پولیس انہیں ڈھونڈتی رہے۔ بمبئی شہر دور نہیں تھا، لیکن رستم خان کی نگاہ ماچھی اور پیرو تک زندگی بھر نہیں پہنچ سکتی تھی۔ ایک ہی تدبیر ان تک پہنچنے کی رستم کے ذہن میں آئی ہوگی کہ منیر علی کو خریدا جائے۔ وہ محلے میں مولوی صاحب کے سب سے گہرے رفیق تھے، اور انہی کے ذریعے رانا نے مولوی صاحب کو کورا کا پیغام بھجوایا تھا۔ رستم خان کے لیے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ حویلی میں آنے سے پہلے پیرو اور ماچھی کا منیر علی اور دوسرے محلے والوں سے لازماً کوئی رابطہ رہا ہوگا، اور منیر علی نے ان سے رانا کے سلسلے میں اپنے شبے کا اظہار کیا ہوگا۔ منیر علی ہی اسے سامنے کے آدمی نظر آئے ہوں گے۔ انہی سے کچھ معلوم ہو سکتا تھا کہ وہ لوگ کہاں سے آئے تھے، انہیں کس نے کرائے پر حاصل کیا تھا، یا وہ مولوی صاحب کے بچھڑے ہوئے عزیز تھے۔ رستم کو احساس ہوگا کہ وہ اکیلا یہ سب کچھ نہیں کر سکتا۔ اس نے دیکھ لیا تھا کہ پیرو اور ماچھی کے ہاتھ میں کیسی پھرتی ہے۔ وٹھل کے بقول چاقو ان کی انگلیوں کے اشاروں پر ناچتا تھا۔ ان کی انگلیوں میں مقناطیس لگا ہوا تھا جو چاقو چپکائے رکھتا تھا اور دوسرے کا چاقو کھینچ لیتا تھا۔ اپنا اکیلا پن دور کرنے کے لیے رستم کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہ رہا ہوگا کہ وہ اپنے شاگرد سہراب کو ہر بات بتا دے۔ ہو سکتا ہے رستم کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا ہو، یا حویلی ہی میں اس کی نگرانی کی جا رہی ہو۔ اس موقع پر اس کا حویلی سے باہر نکلنا ویسے بھی مناسب نہیں تھا۔ وہ سہراب اور اس کا کوئی قابل اعتبار ساتھی ہوگا جو منیر علی کے گھر میں چوروں کی طرح داخل ہوئے تھے۔ یہ رستم اور سہراب جیسے رانا کے تمام ملازمین کے لیے اپنے مالک سے وفاداری اور جانثاری دکھانے کا وقت تھا، ورنہ وہ وہاں کس لیے تھے؟ اس کی آنکھیں نکل جانے کا انہیں اتنا ہی صدمہ ہوگا جتنا کسی کے حیر اندیشوں کو ہو سکتا ہے، یا رانا کی بہت سی باتیں، بہت سے حکم انہیں ناپسند ہوں گے، مگر کوئی بھی یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ رانا کو ایسی سزا ملے۔ ان کے دل میں آگ لگ رہی ہوگی، بیشتر اس وجہ سے کہ یہ سب کچھ ان کے ہوتے ہوئے ہو گیا۔ وہ ان دونوں آدمیوں کو ڈھونڈنے کے لیے بے چین ہوں گے۔ ان کا چین اسی وقت بحال ہو سکتا ہے جب وہ کہیں سے رانا کے پیروں میں پیرو اور ماچھی کا سر ڈالتے۔ سہراب اور رستم نے اپنے ساتھیوں کو اشتعال دلانے کی ہر ممکن کوشش کی ہوگی۔ انہیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں تھی کہ کورا اور مولوی صاحب کو ہم نے فرار کرایا تھا۔ واقعے کا یہ حصہ غیر متعلق تھا، چنانچہ انہوں نے اسے خود تک محدود رکھا ہوگا۔ اگر وہ سہراب ہی تھا تو اس نے منیر علی کو سوچنے کے لیے کچھ مہلت دی تھی۔ منیر علی نے مسلسل اپنی لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ سہراب متذبذب ہو کے چلا گیا، لیکن رستم کو منیر علی کی لا علمی کا یقین نہیں آیا ہوگا۔ وہ اپنے ساتھیوں پر دوبارہ ان کے گھر جانے کے لیے زور دے رہا ہوگا۔ بس وہی ایک ذریعہ ہے جہاں سے انہیں کچھ مل سکتا ہے۔ بیکانیر واپس آ کے ماچھی یہ سب بتا رہا تھا تو میرا ذہن اتنی باتوں کی طرف نہیں گیا تھا۔ بظاہر میرے کان ماچھی کی آواز پر لگے ہوئے تھے، مگر میں تو کہیں اور ہی پٹک رہا تھا۔ وٹھل نے جب اچانک پیرو سے بمبئی واپس جانے کو کہا تو مجھے اس کی بات عجیب لگی تھی۔ وٹھل نے پیرو کو جسلیمر بھیجتے ہوئے یہ ضرور بتایا ہوگا کہ وہ خود وہاں کیوں نہیں جا رہا ہے اور کون سی ایسی رکاوٹ اسے درپیش ہے۔ پیرو نے خیال نہیں کیا، اسے اسی دن حویلی سے واپس آ جانا چاہیے تھا جب اس نے مولوی صاحب کے متعلق رستم کی باتوں پر اعتبار کر لیا تھا۔ بہرحال گزرا ہوا اب لوٹایا نہیں جا سکتا تھا۔ راستے میں پہلی بار جب میں نے وٹھل کی زبان سے یہ سنا تھا کہ اس کا ارادہ جسلیمر جانے کا ہے تو میں سمجھا تھا وہ محض اپنی تسلی کے لیے صورتحال کا اندازہ لگانے جا رہا ہے۔ اس وقت پیش آنے والے حالات کا صرف دھندلا دھندلا ایک خواب مجھے نظر آیا تھا، ایک برا سا خواب۔ ہمیں کسی طور کل ہی رات یہاں پہنچ جانا چاہیے تھا۔ منیر علی کی آنکھیں لال ہو گئی تھی۔ وٹھل ان سے جو سب سے بڑی بات کہہ سکتا تھا وہ یہی تھی کہ وہ ان کے گھر پر موجود رہے گا تاکہ وہ رستم کی طرف سے دوبارہ آنے والے آدمیوں کا سامنا ہم سے کرا دے، مگر خود کو آنے والے آدمیوں کے سامنے کر دینے کی پیشکش اور رانا کے واقعے سے اپنی بے تلقی اور بے خبری کے اصرار کے باوجود واقعات کی ترتیب اور تسلسل کی بات منیر علی کے دماغ میں جون کی طرح چمٹ گئی تھی۔ رہ کے انہیں شاید یہی خدشہ ڈس رہا تھا کہ اگر ہمارا کوئی تعلق نکلا تو ہماری یہاں موجودگی ان کے لیے اور ضرر رساں ہو سکتی ہے۔
किसी और का मामला होता तो बात दीगर थी, मगर ये मामला राना का था और वहाँ भांत भांत के मुलाजिम मौजूद थे। उन्होंने राना उसके आदमियों के बारे में बेशुमार बातें सुनी थी और विठल ने इसका कोई माकूल जवाब पेश नहीं किया था कि राना के हाथ चलने वाली गोली का धमाका उनके घर में क्यों हुआ। उन्होंने दबे दबे लफ्जों में फिर हमें अपने घर से चले जाने का मशवरा दिया, लेकिन विठल को मालूम था कि वो लोग दोबारा आएंगे। पुलिस नहीं आएगी क्योंकि वो पुलिस की तवज्जो हरगिज मुनीर अली के घर की जान मबजूल नहीं करेंगे। वो खुद आएंगे और मुनीर अली ये नहीं जान रहे हैं कि वो पहले की तरह इस पर अपने नालाओ शेवन से इन्हें मुतासर नहीं कर सकेंगे। हमारी बात आपके दिल को नहीं लगती तब भी हम यहाँ से नहीं जाएंगे, इधर आपके साथ ही रहेंगे। हाँ, आप चाहो तो कहीं और जा सकते हो, विठल ने ऊंची आवाज में उनसे कहा। क्या मतलब? मुनीर अली बुखलाए हुए लहजे में बोले। मतलब ये कि आप कुछ दिनों के लिए किसी और शहर चले जाओ। अगर आपको कोई ऐसा अंदेशा महसूस होता है, हमको यहीं रहने दो। जब इधर मामला ठीक हो जाएगा तो हम आपको वापस बुला लेंगे। मगर मैं कहाँ जाऊंगा? जहां भी जाऊंगा वो मेरे पीछे पड़ जाएंगे। लोग मेरे ठिकानों से वाकिफ हैं। इससे तो वो और मशकूक हो जाएंगे और फिर मैं अपना घर बार छोड़ के कहाँ जा सकता हूँ? मेरे साथ बच्चे बच्चियां हैं, एक दीवाना सा लड़का भी है। आप इन सबको लेकर हमारे घर चले जाओ। वहां आप पूरी तरह महफूज रहोगे। वहां तक कोई भी आपका पीछा करता हुआ नहीं जाएगा और आपको उधर कोई तकलीफ भी नहीं होगी। बड़े साहब, आपके लिए यही बेहतर है कि आप निकल जाओ। इज्जत के लिए लोग सब कुछ कर लेते हैं। मौलवी साहब को देखो, उन्होंने क्या नहीं किया। आप क्या कह रहे हैं? मैं ठीक कह रहा हूँ। आपको घर बार की फिक्र है। आप समझ लो कि इन सब का आपने हमसे सौदा कर लिया। पंचक्की जमीनें, घर, सामान, सब का सब। आपकी नजर में इनका जो बनता हो हमको बोल दो, हम आपको अदा कर देंगे। और इतना ही नहीं, अदा करके आपको हमसे वास्ता नहीं होगा। हमारे पास बड़ा घर है, जमीन है जिसकी देखभाल के लिए उधर कोई नहीं है। हमारे साथ भी बच्चे बच्चियां हैं। आपको उधर जाके कोई दुख नहीं होगा। होगा तो हम आपके करीब ही होंगे। आप हमारी गर्दन पकड़ लेना, पर यहाँ से चले जाओ। आप ये कैसा मजाक कर रहे हैं? नहीं बड़े साहब, मैं आपसे मजाक नहीं कर सकता और ये मौका भी मस्खरी का नहीं है। मैं सही बात बोल रहा हूँ। आपने हमको सर पे बिठाया, हमको कुछ करने दो। कोई आपका ख्याल है कि मैं ये जगह, ये मोहल्ला, रिश्तेदार, अज़ा अहबाब सब को छोड़ दूं, यहाँ से वहां चला जाऊं जहां मुझे कोई नहीं जानता? कोई आप कहना चाहते हैं कि जो अंदेशा मुझे लाहक है उसका अब आपको भी एहसास हो रहा है? हाँ बड़े साहब, विठल ने सर झुकाकर कहा, कुछ ऐसा ही समझो। और खुद आप यहाँ ठहरे रहने पर क्यों बजिद हैं? फिर हम भी इधर नहीं रहेंगे ना। और जो सौदा आप मुझसे कर रहे हैं उसका क्या होगा? वो हम इधर ही छोड़ देंगे। यहीं छोड़ जाएंगे? मुनीर अली फटी हुई आंखों से विठल को घूरने लगे। फर्ज कीजिए मैं आपकी हिदायत पर अमल कर लेता हूँ तो क्या आप मेरे हमरा ही चलेंगे? हम भी आपके साथ चल सकते हैं, पर आगे पीछे। आप इधर जाओगे, उधर हम आपके पीछे चल पड़ेंगे। हम दोनों का साथ निकलना जरूरी नहीं है। आप किसी सामान के बगैर जाओ और हो सके तो रात की किसी गाड़ी से ही। बस कीजिए, खुदा के लिए चुप हो जाइए। बड़े साहब, हम पर एतबार करो। ऐसा कैसे हो सकता है जनाब? मुनीर अली तुर्शी से बोले। क्यों नहीं हो सकता? आदमी जिस जमीन में रहता है जड़ पकड़ लेता है। मुझे यहाँ रहते हुए उम्र गुजर गई, अब इस आखिरी वक्त में मैं कहाँ जाऊंगा? आपकी मंशा मेरी समझ में नहीं आ रही। कुछ देर पहले आप कुछ और कहते थे, अब कुछ और कहने लगे हैं। मेरी आंखों से अंधेरा हटाइए, मुझ पर रहम कीजिए। मैंने कुछ देर पहले एक और बात भी बोली थी बड़े साहब, कि सर पे इतना ही बोझ रखो जितना वो सहारे, बाकी बोझ दूसरों को दे दो। आप यहाँ रहोगे तो ये बोझ कम नहीं होगा, इसलिए अच्छा है कि आप जगह बदल दो। इधर जैसा आप चाहते हो वैसा ना हो और बात बिगड़ गई तो पछतावे का वक्त निकल जाएगा। पर अभी वक्त आपकी मुट्ठी में है। वक्त निकल जाएगा यानी आप? मुनीर अली सत्तापा लरसने लगे। बड़े साहब, आपको देख के और आपकी बातें सुन के मुझे भी अब ये दिख रहा है कि आपका यहाँ से टल जाना बेहतर है। आपका सोचना गलत नहीं, वो बहुत बुरे लोग हैं। फर्ज करो उनका शक आप पर ही जम जाए। मुझ पर, मुझ कमजोर और बूढ़े आदमी पर? अंधे को कुछ दिखाई नहीं देता? उन्होंने गई रात कहाँ देखा कि आप झूठ नहीं बोल रहे हो? क्या आप समझते हो कि उनको यकीन आ गया? नहीं आया, बिल्कुल नहीं आया। फिर मैं भी यही कह रहा हूँ। मगर मैं इस तरह कहाँ जा सकता हूँ? मैं नहीं जा सकता। आप सोच लो, फैसला आपको ही करना है। मैं आपको जबरदस्ती कहीं नहीं भेज सकता। ऐसा होता तो जरूर कर लेता। आपने उलझन और सिवा कर दी है। यहाँ मौलवी साहब से सबसे ज्यादा आपका रिश्ता था। उनकी बात बीच में आ गई है तो सबसे पहले आपका ख्याल जाएगा। मगर मैंने कुछ नहीं किया है। वो कांपने लगे। पर जब तक आप लोगों को समझाओगे बाल पड़ चुका होगा। मुनीर अली पर जैसे सख्ता तारी हो गया था। उन्हें गूंग बैठे देर हो गई तो विठल ने उनका बाजू थपथपाया। छोड़िए बड़े साहब, आप घर में जाओ, कुछ देर आराम करो। कहीं और जाते हुए आपका दिल नहीं टुकता तो फिर इधर ही रहो, पर जी कड़ा रखो। जिंदगी कपड़ों की तरह होती है, पहनोगे तो दाग धब्बे भी पड़ेंगे। ये जमीन है, आसमान नहीं है जिधर मिट्टी नहीं होती। हम भी यहीं बैठे हैं, जो होगा देखेंगे।
بیٹھک کی کنڈی کھول دو، کچھ ہوا آئے گی، ہم لوگ بہت تھکے ہوئے ہیں، ذرا کمر ٹکا لیں۔ دروازہ بند ہی رہنے دیجیے، اسرا سمگی سے بولے، اسے کھلا رہنے دو بڑے صاحب، ان کو پتا ہو جائے گا کہ ہم آ گئے ہیں۔ وٹھل خود اٹھ کے دروازے تک گیا۔ منیر علی اچھل پڑے، وہ وٹھل کو روکنا چاہتے تھے مگر ان کے ہونٹ پھڑک کر رہ گئے تھے۔ وٹھل نے پلٹ کے ان کی طرف دیکھا اور دروازہ کھولے بغیر واپس آ کر پلنگ پر لیٹ گیا۔